آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 32 سے 44 کے مطابق بتائیں کہ دو باغ والے شخص کے پورے واقعے سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، اختیارات یعنی پورا کنٹرول صرف اللہ کا ہے، بی، انسان کی محنت کا ہی پھل اسے ملتا ہے، سی، جو جتنا ذہین ہوگا اتنا کامیاب ہوگا، ڈی، جس کے پاس پیسہ ہوگا وہ اپنی چیزوں کی حفاظت کر سکے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔